चलें कि वहाँ आगे बढ़े और वो आमाल देखे जो आमाल जन्नत से महरूम करते और जहन्नम में जाने की वजह बनेंगी। जहन्नम का एक मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने रख दूँ। जहन्नम जो है ये एक हौलनाक दहकती हुई जगह है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आग है, याद रखी, और इसमें किसी भी किस्म की सहूलत और नेमत मौजूद नहीं है, बस ये बात याद रख ले। मतलब जहन्नम हर किस्म के नेमत से, सहूलत से, आसानियों से ये महरूम करने वाली जगह है, याद रखी। लेकिन फिर भी कुछ बातें मैं आपके सामने रखता हूँ। आपके सामने मैंने खुतबे के बाद एक आयत का एक छोटा सा हिस्सा आपके सामने तिलावत किया जो सूरह तूर सूरह नंबर 52 की आयत नंबर जो है 14 था, 14 थी, इसमें अल्लाह ने फरमाया हाज़िही नारुल लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून। रोज़े क़यामत वो लोग जो नेक आमल नहीं करके आए होंगे उनसे कहा जाएगा, कुफ्र इख्तियार करके आए होंगे, शिर्क करके आए होंगे, अल्लाह की जो नाफरमानी या मासियत कबायर के अंदर डूबे होंगे गुनाह कबीरा में, बड़े बड़े गुनाहों में, उनसे कहा जाएगा ये है वो आग जिसको तुम दुनिया में झुटलाया करते थे, ये है वो आग जिससे तुम डरा नहीं करते थे, जिसकी वईदे कुरान और हदीस में आने के बाद भी तुम इसे झुटलाते थे। और याद रखिए हर बार किसी चीज़ को झुटलाने के लिए आपको ये नहीं कहना पड़ता है कि मैं इस चीज़ को नहीं मानता। झुटलाना ये भी है कि हम मानने का दावा तो करें लेकिन हमारा अमल उसके मुताबिक ना हो, ये भी झुटलाना है किस्म का, ये भी झुटलाना है। एक ये है कि मैं कह दूँ कि जो है मैं नमाज मानता ही नहीं हूँ कि इस्लाम में है, ये भी झुटलाना है। एक ये है कि मैं कहूँ नमाज तो लेकिन कभी पढ़ता ही नहीं हूँ, ये भी तो झुटलाना ही है मेरे भाई, कि आप कहते हैं कि फ़र्ज लेकिन पढ़ते तो नहीं हैं उसको एक बार, वो बड़ा कुफ्र है झुटलाना, ये भी कुफ्र है लेकिन छोटा कुफ्र है। तो भाई रियाल तो कहा जाएगा उन लोगों से जो ये अमाल करके आए, जहन्नम से डर कर नहीं आए, नेकियां नहीं करके आए, उन अमाल को नहीं छोड़ा जो कुरान हदीस ने बताए थे ये जहन्नम में ले जाते हैं, फरिश्ते कहेंगे हाज़िहिन कि ये जो है वो है नार है, आग है, नारुल्लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, जिसको दुनिया में तुम झुटलाया करते थे, जिससे तुम डरा नहीं करते थे, और अमाल जब करते थे तुम धड़ल्ले से तुम्हें ज़र्रा बराबर ही खौफ नहीं था कि तुम इसमें कभी डाले जाओगे, फरिश्ते उनको इसकी खुशखबरी देंगे। इसी तरह जो है जहन्नम के जो है ताल्लुक़ से सबसे हल्का अजाब जो जहन्नम में मिलने वाला है वह अजाब ये है कि एक शख्स को जो है रिवायत सही मुस्लिम की है, जहन्नम का सबसे हल्का अजाब यह है कि एक शख्स को आँख की दो जूतियाँ पहनाई जाएंगी, शूज़ पहनाए जाएंगे जो उसके टखनों तक आएंगे, और लेकिन वो उसकी शिद्दत, उसकी तकलीफ़ और उसकी हौलनाकी होंगी कि उस जूतियों के गर्मी की वजह से उसका भेजा जिस तरह से हांडिया में खाना बनाते वक्त पानी जो है खाना उबलता है, चीज़ें उबलती है और आवाज़ करती है, उस तरह से उसका भेजा उसके दिमाग में जो है उबल रहा होगा। ठीक, तो ये है सबसे हल्का अजाब जो जहन्नम में दिया जाएगा, और सबसे भारी अजाब जहन्नम का वो होगा मुनाफिकीन के लिए कि वो जहन्नम के सबसे निचले गड़े में होंगे, इन्नल मुनाफिकीना फिद्दर्क असफल मिनन नार, के मुनाफिक वो है जो जहन्नम के सबसे निचले सबसे लास्ट तबके में रहने वाले होंगे। आइए इसी तरह जो है जहन्नम के ताल्लुक से जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बातें बताई है सूरह काफ़ सूरह नंबर 50 आयत 35 में अल्लाह ने कहा क़यामत के दिन हम जहन्नम से पूछेंगे कि क्या तू भर गई, और जहन्नम कहेंगी मैं नहीं भरी। मतलब जहन्नम में चाहे जितने इंसान चले जाए वो भरने वाले नहीं है। इसी तरह सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 आयत नंबर 7 से लेकर 8 में अल्लाह ने फरमाया कहा जब काफिर जहन्नम में फेंके जाएंगे तो जहन्नम जो है धाड़े मारेंगी और उसकी हल्लाक आवाज़ें सुनकर जहन्नमी जो है अपने होश आवाज़ खो बैठेंगे, और जो है जहन्नम बहुत गुस्से में होंगी और उसकी लपेटें बहुत ऊंची ऊंची उठ रही होंगी। इसी तरह जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह मुदस्सिर सूरह नंबर 74 आयत नंबर 30 में फरमाता कहता है जहन्नम पे 19 फरिश्ते तैनात हैं जो लोगों को धक्का देकर मुंह की बल घसीट कर और मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ अंदाज से उनके आमाल और गुनाहों के एतबार से उठा उठा कर जहन्नम में डाल रहे होंगे। इसी तरह सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आयत नंबर 27 में अल्लाह ने कहा जहन्नम को देखते ही जहन्नमी लोगों के चेहरे सियाह काले हो जाएंगे, शायद ये खून घुटने से या खून जमने से। होता है ना कि इंसान गुस्से में होता है तो लाल चेहरा होता है, डर जाता है तो पीला चेहरा हो जाता है ना, उसी तरह जो है अगर सांस कम मिले उसको लेने के लिए तो उदा हो जाता है चेहरा उसका ऑक्सीजन की कमी से। जहन्नुमी लेकिन जब जहन्नुम को देखेंगे तो काले पड़ जाएंगे, सियाह उनके चेहरे हो जाएंगे उसकी तकलीफ़ों को, उसकी आवाज़ को, उसकी हौलनाकी को देखकर। इसी तरह जो है सूरह फुरकान सूरह 25 आयत 13 में अल्लाह ने फरमाया जहन्नुमी अजाब से तंग आकर मौत तलब करेंगे लेकिन उन्हें मौत नहीं आएंगी। सूरह मोमिनून सूरह नंबर 23 आयत 41 में अल्लाह ने फरमाया जहन्नुम की आग जहन्नुमियों के चेहरे को गोश्त को लगेंगी तो हड्डी को और गोश्त को जबड़े को अलग कर देंगे और जबड़ा निकल कर उनका बाहर आ जाएगा। इसी तरह सूरह आला सूरह नंबर 87 आयत 13 में अल्लाह ने फरमाया कहा जहन्नुम की आग ना जिंदा छोड़ती है और ना ही मरने देती है। इसकी खसूसियत यह है ना मौत आती है
نہ انسان زندہ رہ سکتا ہے۔ اسی طرح سورہ حمزہ سورہ نمبر 104 آیت میں 4 میں اللہ نے کہا جہنم کی آنکھ چکنا چور کر دیں گی، توڑ پھوڑ کر دیں گی، انسان کو برباد کر کے رکھ دیں گی۔ اسی طرح سورہ دخان سورہ نمبر جو ہے 44 آیت میں 43 میں اللہ نے فرمایا جہنمیوں کو تھوور کا زہریلا جو ہے کانٹے دار بدبودار درخت کھانے کو دیا جائے گا، جس کی تفصیلات میں نے رکھی تھی آپ کے سامنے جہنم کی ہلاکیوں میں، کہ اس کا اگر اس تھور کا ایک قطرہ اس دنیا میں آ جائے یا اس تھور کا ایک ڈول جو ہے دنیا میں ڈال دیا جائے تو یہ ساری دنیا کا سبزہ اور انسانیت کو ختم کرنے کے لیے اس کی بدبو اس کا زہر کافی ہوں گا۔ اسی طرح جو ہے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر جو ہے 16 سے 17 میں اللہ نے فرمایا جہنمیوں کے زخموں سے نکلنے اور بہنے والا پیپ اور خون اور کھولتا ہوا پانی یہ جہنمیوں کی مشروب ہوں گی، پینے کی چیز ہوں گی اور انہیں یہ چیز پلائی جائیں گی۔ اسی طرح جو اللہ رب العزت نے سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 20 میں فرمایا کہا جہنمیوں کو آنکھ کا لباس پہنایا جائے گا، اس لیے کہ جہنم صرف آنکھ ہے، سونا، بچھونا، اوڑھنا، لیٹنا، اٹھنا، بیٹھنا، ہر سزا یہ آنکھ میں دی جائیں گی۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر جو ہے 49 اور 50 میں کہا اور فرمایا جہنمیوں کے ہاتھ اور پاؤں زنجیروں سے جو ہے باندھ دیے جائیں گے اور آنکھ کے شعلے ان کے چہروں کے اوپر مارے جائیں گے۔ اسی طرح سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 41 میں اللہ نے فرمایا جہنمیوں کے لیے آنکھ کا اوڑھنا، آنکھ کا بچھونا ہوں گا۔ اسی طرح سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 41 سے لے کر 44 میں اللہ نے فرمایا جہنمیوں کو سخت زہریلی ہوا، سخت زہریلے جو ہے گرم دھوئیں کا عذاب دیا جائے گا، سانس لینے کے لیے بھی جو سانس ملیں گی وہ ایسا دھواں ہوگا جو زہریلا اور وہ دھواں ہوں گا، صاف ہوا نہیں ہوں گی، یاد رکھیے۔ اسی طرح جو ہے سورہ جو ہے حج سورہ 22 آیت 19 میں اللہ نے فرمایا جہنمیوں کو لوہے کے گز اور ہتھوڑوں کا عذاب دیا جائے گا۔ سورہ مزمل سورہ نمبر 73 آیت نمبر 12 میں اللہ نے کہا جہنمیوں کے پاؤں میں بھاری بیڑیاں ڈال دی جائیں گی جس سے وہ بھاگ نہیں سکیں گے۔ اور سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت 29 میں فرمایا جہنمیوں کو پانی مانگیں گے تو انہیں پانی اور وہ کھانا مانگیں گے، کھانا یہ دونوں ان پر حرام ہوں گا، انہیں رتی برابر بھی تھوڑا بھی کھانا اور تھوڑا بھی پانی جو ہے نہیں دیا جائے گا، اور بلکہ جب وہ مانگیں گے تو انہیں پگھلے ہوئے تانبا جو ہوتا ہے نا وہ تانبا پلایا جائے گا، اور جو ہے بدترین جو ہے یہ ایک رہنے کی اور آرام کی جگہ ہے۔ تو یہ کچھ تعارف تھا جو قرآن نے دیا۔ آئیے حدیث سے بھی کچھ تعارف لیتے ہیں اس سے پہلے کہ ان اعمال کی طرف بڑھوں جن اعمال کے کرنے کے بعد انسان اس خطرناک، ہولناک، بدترین، سب سے بری، سب سے رسوا کن جگہ پر جا کر پڑ جائیں گا۔ اور جب اعمال رکھوں گا ان اعمال کو معمولی مت سمجھیے گا، اس لیے کہ ہم لوگوں نے بہت سارے اعمال جس کو قرآن نے اور حدیث نے بہت بڑا مانا ہے، ان کے کرنے کو بہت سنگین جرم مانا ہے، لیکن یہ بے حد افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں وہ گناہ اتنے عام ہو چکے ہیں کہ وہ کر لے تو محسوس بھی نہیں ہوتا کہ کوئی اس سے فرق پڑنے والا ہے۔ یہ بڑی خطرناک بات ہے، ہمارے سوسائٹی اور سماج میں حالت ہی ہے کہ جہنمی اعمال جو کر رہا ہے وہ تعریف کے لائق ہے، تعارف کے لائق ہے، ملانے کے لائق ہے کہ فلاں مجلس اور محفلوں میں، اور جو شخص تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کرتا ہے وہ اس سماج میں اجنبی ہے، انجان ہے، دیوانہ ہے، دنیا جینے کا طریقہ نہیں سمجھتا اس کو، دنیا جینا نہیں آتی بیچارے کو، اس لیے ایسے اعمال کر رہا ہے، اس طرح کی باتیں اس کے تعلق سے کہی جاتی ہیں اور بہت معمولی سمجھتے ہیں۔ آئیے پھر سے تھوڑا سا مختصر سا تعارف جہنم کا جو حدیث نے دیا آپ کے سامنے رکھوں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جہنم میں بعض لوگوں کو جو ہے آگ جو ہے ٹخنوں تک جلائے گی، بعض کو کمر تک اور بعض کو ان کے گردنوں اور چہروں تک جلائیں گی۔ صحیح مسلم کی روایت میں آپ نے فرمایا کہا کہ جہنم 70 سال گہری ہے، اس لیے کہ ایک پتھر اگر جہنم میں اوپر سے چھوڑا جائے 70 سال لگتے ہیں اس کی گہرائی میں پہنچنے کے لیے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی روایت آپ نے فرمایا جہنم اس قدر روئیں گے کہ ان کی آنسوؤں کے اندر کشتیاں، شپ بوٹس چلائی جاتی ہے، کشتیاں چلائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح فرماتے ہیں جہنمیوں کے تعلق سے کہ جہنمیوں کو جو ہے کھولتا ہوا جو پانی ان کے اوپر ڈالا جائے گا، اگر ان کے سر پر وہ پانی ڈالا جائے گا تو جب سر سے وہ اتریں گا تو جو ہے گلا، پیٹ اور تمام چیزوں کو چکنا چور کر کے لا کر زمین پر جو ہے نیچے جہنم میں گرا دیں گا۔ مسند ابی اعلیٰ کی روایت ہے اگر جہنم میں کافر کو جو ہے مارنے والا جو ہے لوہے کا ایک گز، ہتھوڑا یا گز زمین پر بھیج دیا جائے تو ساری مخلوق بھی اگر اسے ہلانا چاہے، سارے جن اور انس مل کر بھی دھکا دینا چاہے تو اس کو اٹھانا تو دور ہے، اس کو ہلانے کی سکت اور طاقت بھی وہ جو ہے نہیں رکھتے ہیں۔ مشکات المصابیح کی روایت ہے آپ نے فرمایا کہا جہنم میں جو ہے بختی اونٹ، بڑے بڑے اونٹوں کی قسم ہوتی ہے، اس کے برابر سانپ ہوں گے، اور خچر جو گدھے اور
گھوڑے کے بیچ کی ایک نسل ہے، خچر کے سائز کے اس کے برابر، خط کے برابر بچھو ہوں گے۔ اسی طرح جامع ترمذی کی روایت ہے، جہنم میں کافر کی کھال موٹائی جو ہے 63 فٹ ہو جائیں گی، اور ایک روایت میں 3 دن کی مسافت کی اتنی ہوں گی تاکہ وہ آنکھ کا عذاب چکھے۔ تو یاد رکھیے، یہ آنکھ ہے، یہ جہنم ہے، یہ اس کا مختصر تعارف ہے، یہ سب سے بری جگہ ہے کہنے کے لیے۔ اس کی تفصیلات میں نے جو ہے جہنم